السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں سب دوست بھائی کے ہوں گے. یہ ماشاء اللہ سے دوست آئے ہوتے ہیں, انہوں نے جانور پرچیز کی, ان سے پوچھتے ہیں کہاں سے اور کتنے کتنے جانور لیے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ وسیم بھائی. آپ کہاں سے آئے ہو؟ میں راول پنڈی ٹیکسلا سے آئے ہوں. یہ راول پنڈی ٹیکسلا. اور آپ بھائی کہاں سے آئے ہو؟ آپ کا نام کیا ہے؟ تامرا سے آیا ہوں. آپ کا نام کیا ہے؟ سردار ممتاز نام ہے. یہ سردار ممتاز بھائی بھی آتے ہیں. ماشاء اللہ کتنے جانور لیے؟ 11 لیے ہیں جی. کیسے ملے آپ کو؟ مہنگے ملے, صحیح ملے ہیں؟ صحیح ملے ہیں جی, بہت اچھا. آج کون سا دن ہے؟ آج بدھ ہے. آج کون سی منڈی کا وزٹ کیا ہے؟ ڈیرا غازی خان منڈی سے منڈی کا وزٹ کیا. اور آپ نے کتنے جانور لیے ہیں؟ 7 جانور لیے ہیں. مہنگے ملے ہیں, صحیح ملے ہیں؟ 7 جانور آپ لوگوں نے بڑے خوش اسلوبی سے, بڑے اچھے طریقے سے, ہمیں بڑی خوشی سے, بڑے پیار سے لے کے دیے اور سستے لے کے دیے. بہت اچھے جانور لے کے دیے اور بہت خوبصورت لے کے دیے. اگر کوئی بھی آنا چاہے تو میں کہتا ہوں جی کہ آپ اس پوری منڈی میں نا سب سے اچھے جو ہے نا ایڈوائزر ہے. جی جی ماشاء اللہ. میں آپ کو نہیں کہوں گا, آپ کو ایڈوائزر کہوں گا کہ آپ کوئی بندہ اگر مہمان آتا ہے تو اس کے ساتھ آپ کا بہت اچھا رویہ. جی جی ماشاء اللہ. بالکل. آپ کو گاڑی بھی میں نے کہا کہ سر آپ کو کرا دیں گے, آپ کو سستی پڑے گی. جی جی ماشاء اللہ. جی جی. یہ بکرا بھی لیا ہے؟ جانور کم ہی ہیں, پیارے ہیں. جی جی ماشاء اللہ. اور ریٹ میں بہت اچھے ہیں. جی صحیح. اور آپ لوگوں کا ہم بہت, آپ اپنا نام بتا دیں. جمعہ جی. جمعہ جی ماشاء اللہ سے. آپ کے میں ان کے جانور بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. ماشاء اللہ اسپیشل گاڑی بھی کروا کے دی, 19,000 روپیہ گاڑی والے نے لے, ایک دوسرے پہ آپس میں ہم دے دیں گے. یہ ماشاء اللہ سے جانور لیے ہیں, یہ چیک کر سکتے ہیں آپ. مہنگے ملے ہیں یا صحیح ملے ہیں؟ میں نے آپ کو کیا, میں نے کہا آپ منڈی کا وزٹ کریں آپ کو ان شاء اللہ. یہ دیکھیں اس طرح ہوتی ہے, یہ دیکھیں. اور یہ ماشاء اللہ سے منڈی بھری ہوئی, منڈی کا وزٹ بھی کروا کے منڈی سے سیل پرچیز کروائیے. ہر قسم کا مال لے کے دیا ہے آپ. میں ان کے جانور دکھاتا ہوں. یہ بھائی نے لیے ہیں ساتھ, اس میں کچھ ناچی ہیں اور وہ ہے. اور بھائی نے یہ جو لیے نا, یہ مال لیا ہے بھائی, انہیں یہ ناچی بھی لیے ہیں. یہ شیرا برانڈ, یہ ناچی لیے ہیں. اور بھائی نے یہ راجن پوری والے پٹھے اور ایک بکرا لے کے دیا ہے. کیسا مال محسوس ہوا ادھر آنے کے لیے؟ اس کی کوئی, اس کا کوئی مزہ نہیں ہے. میں آپ لوگوں کا پیار اور خلوص اور آپ لوگوں کا جو ہمارے ساتھ رویہ تھا نا, وہ بہت اچھا لگا. جی جی ماشاء اللہ سے. یعنی آپ لوگوں نے نا سمجھ لیں کہ جس طرح بندہ اپنی ذات سے زیادہ کسی کے ساتھ نا اچھے طریقے سے پیش آتا ہے, اور سارا دن آپ لوگوں نے محنت کر کے اور بڑے پیار سے ہمیں ساری, ایک ایک جانور چن چن کے لے کے دیا ہے آپ کو. جی جی ماشاء اللہ سے. یہ جانور لیے, ناچی بھی, ناچی یہ بھائی نے ناچی اور ناچی لیے ہیں. اور یہ بھائی وائٹ بکریاں اور بکرے لیے ہیں. یہ بھائی آئے تھے ماشاء اللہ. اگر کوئی بھی ہمارا فارم کا وزٹ کرنا چاہے وہ الحمد للہ سے. یہ میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ چیز لے کے جاؤ ادھر کوئی لوگ دیکھے, وہ 13-13.5 والا بھی آپ نے مال دیکھا ہوگا جو ویڈیو لگاتے ہیں. یہ چیزیں لیے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں ان کے چہرے اور نکوڑے آپ دیکھ سکتے ہیں. کانوں پہ, اس کے سینگوں پہ لگائیں, کانوں پہ لگائیں. یہ چیز لیے ماشاء اللہ سے. یہ بھائی دکھا رہا ہے. کوئی بھی آنا چاہتا ہے ان شاء اللہ سے, بدھ کا دن ہے ماشاء اللہ, ڈیرا غازی خان منڈی کا وزٹ بھی کرواتا ہے اور جانور بھی لے کے دے دیے.